अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे और दुआ करता हूँ अल्लाह आप लोगों को आगे भी ठीक रखे इसी तरीके से। दोस्तों, मैं यूट्यूब पर इतनी सारी वीडियो बना के अभी तक अपलोड कर चुका हूँ और इतने दिनों से वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन दोस्तों अभी तक मेरा सब्सक्राइबर 500 भी नहीं हुआ है मेरे भाई। जबकि इतना मेहनत से वीडियो हर रोज़ पोस्ट करता हूँ आप लोगों के लिए, और अभी तक मेरा सब्सक्राइबर इतना ज़्यादा कम है ना भाई कि मेरा वीडियो को देखता हूँ, मेरा सब्सक्राइबर को देखता हूँ तो मुझे अपने आप में ही बहुत डीमोटिवेटेड फील होने लगता है। दोस्तों, एक मुसलमान भाई को सपोर्ट नहीं करते हो भाई। मैं भी मुसलमान भाई, आप लोग भी मुसलमान भाई। अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करोगे तो अगला बंदा कहाँ से मुझे सपोर्ट करेगा भाई। इसलिए मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए भाई। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक मर्तबा हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर में जा रहे, साथ में बोलो ना, हमारे नबी कहाँ जा रहे? सफर में जा रहे। कहा असर का वक्त हो गया। बोलो किसका वक्त हो गया? हमारे नबी ने बिलाल को कहा अजान दे दो, अजान दे दो। हजरत बिलाल ने अजान दी, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। वो पूरा जंगल था। हजरत बिलाल ने प्यार से अजान दी। जैसे अजान हो गई हमारे नबी ने फरमाया चलो वजू करो, वजू करो, असर की नमाज होने वाली। बोलो कौन सी नमाज होने वाली? अच्छा, 2-3 सहाबा किराम जो नए नए मुसलमान हुए, बोलो क्या हुए थे? नए नए मुसलमान। वो वजू करे ना तो वजू में पाँव बराबर नहीं धोए। 2-3 ने पाँव बराबर नहीं। अच्छा बताओ ना, पाँव बराबर नहीं धोए तो वजू होगा हमारा? वजू में कितने फर्ज है? माशाल्लाह बोलो ना, वजू में कितने फर्ज है? 4। नंबर 1 चेहरा, नंबर 2 हाथ, नंबर 3 सर और नंबर 4 पाँव। कुरान करीम ने फरमाया 4 फर्ज हैं। फगसिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफिक वमसहू बिरुउसिकुम व अर्जुलकुम इलल काबैन। वजू में कितने फर्ज हैं? 4। फिर वो बात पर आ जाओ। हजरत बिलाल ने अजान दी, हमारे नबी ने कहा वजू करो, वजू करो। सारे सहाबा वजू करने लगे। बोलो ना कौन सी नमाज? 2-3 सहाबा ने ऐसा वजू किया, बोलो पाँव बराबर धोया। अच्छा, हमारे नबी की नजर मुबारक पड़ी कि पाँव बराबर धोया। सुनो, हमारे नबी का चेहरा सुर्ख हो गया, गुस्से हो गए, ये गाल लाल हो गए। ऐसा लगता था कि हमारे नबी के गालों पर अनार के दाने निचोड़ दिए गए हो। इतने हमारे भी नाराज हुए। और क्या फरमाया मालूम? वो सहाबा जिन्होंने पाँव बराबर धोया नहीं था, हमारे नबी ने 3 मरतबा फरमाया वैलुल लिल आकाबि मिनन नार, वैलुल लिल आकाबि मिनन नार, वैलुल लिल आकाबि मिनन नार। हमारे नबी ने फरमाया वजू करते हैं और पाँव पर पानी बराबर नहीं पहुंचता है, ये पाँव जहन्नम में चला जाएगा। ये पाँव नहीं, बुलंद आवाज से बोलो ना। अब अकेला पाँव तो जहन्नम में नहीं जाएगा, मतलब है कि जो वजू बराबर नहीं करता वो जहन्नम में जाएगा। बोलो ना, जो वजू बराबर नहीं करता वो। अब भाटेना वालों में कोई ईमान के साथ बोलना, ये बुखारी की हदीस है। अगर कोई वजू बराबर न करे, बोलो कहाँ जाएगा? आवाज नहीं आ रही, बोलो ना कहाँ जाएगा? और हमारे नबी ने कितनी मर्तबा फरमाया? 1 मर्तबा भी कहते तो चल जाता, लेकिन 3 मर्तबा फरमाया वैलुल लिल आकाबि मिनन नार। अरे वजू करते हो और पाँव पर पानी बराबर नहीं पहुंचता, ये जहन्नमी है। मेरे प्यारे दोस्तों, जो वजू बराबर न करे, बोलो वो कौन है? तो जो नमाज न पढ़े वो कितना बड़ा जहन्नमी होगा। जो नमाज न पढ़े वो कितना बड़ा जहन्नमी होगा। इसलिए कि वजू तो बाहर की चीज है। अरे बोलो वजू हम लोग क्यों करते? अरे बोलो ना, वजू हम लोग क्यों करते? तो अगर नमाज नहीं होती तो अल्लाह की कसम वजू भी नहीं होता। नमाज नहीं होती तो अल्लाह की कसम वजू भी नहीं होता। हम वजू किसके लिए करते हैं? यानी मेन प्रोजेक्ट क्या है? नमाज। मेन इबादत क्या है? इसीलिए आपने देखा होगा नमाज मस्जिद के जमात खाने में होता और वजू जमात खाने के। अभी यहां पर भी आपने देखा, यहां वजू खाना है। अभी मैं आया तो मैंने देखा बाहर टंकी लगी हुई है, वहां वजू कर रहे। हमेशा वजू बाहर होता है, नमाज अंदर होती है। बोलो वजू बाहर होता है, नमाज अंदर होती है। लेकिन हमारे आका ताजदार मदीना ने फरमाया वजू बराबर नहीं करेगा तो जहन्नमी होगा। तो मेरे वो भाई जो 15-15 दिन से फजर नहीं पढ़े, कितने बड़े जहन्नमी होंगे। आप लोग जो नमाज नहीं पढ़ते या मैं नमाज नहीं पढ़ूं तो हमसे बड़ा जहन्नमी कौन होगा? जो बाहर की चीज में कमी करता है तो नबी अपनी जुबान मुबारक से कहते। और एक बात समझ लो, नबी जो कहते हैं ना अल्लाह फैसला कर देता है। अरे बोलो, नबी जो कहते हैं ना अल्लाह, नबी ने कह दिया जो वजू बराबर नहीं करेगा वो जहन्नमी होगा। तो सोचो, बाहर की चीज वजू वो बराबर ना करे तो जहन्नमी
تو جو 5 वक्त की नमाजें छोड़ता होगा, अल्लाह माफ करे, कितना बड़ा जहन्नमी होगा। इसीलिए शेख अब्दुल कादिर जिलानी, नाम सुना है ना आपने? बोलो ना, नाम सुना ना? गौस पाक, बोलो आलिमे रब्बानी, फैज़े सुभानी, गौस पाक शेख अब्दुल कादिर आज जाते जाते वसीयत करके गए, जिंदगी का आखिरी फतवा देके गए, ए बगदाद वालों नमाज पढ़ना, ए कयामत तक आने वालों नमाज पढ़ना, बगैर नमाज के मत जाना। शेख अब्दुल कादिर जिलानी कहकर गए, जो नमाज छोड़ के जाएगा मौत के वक्त उसको कलमा भी नसीब नहीं होगा। इसलिए मेरे प्यारों, आज हम सब लोग 2-3 बातों का इरादा करके चले। सबसे पहले इरादा करे करने धरने वाला कौन, और नंबर 2 इरादा करे वो जो भेड़िया बोलकर गया ना, जिसने मुस्तफा का दामन थामा, बोलो वो, और जिसने मुस्तफा का दामन तोड़ा वो बर्बाद, आखिरत में भी बर्बाद हो गया और बोलो दुनिया में भी। तो कौन कौन तैयार है मेरे दोस्तों? पक्का वादा करो भाई, नमाज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। देखो अल्लाह ने इतना अच्छा घर दे दिया हमको, भाई दिया कि नहीं दिया? वरना इससे पहले भी मैं आया था, पत्रे लगे हुए थे। आज तो जब बाहर आओ तो समझ में नहीं आए कि ये वही जगह है जहां हमने पत्रों को देखा था। आज मेरे दोस्तों अल्लाह ने इतनी अच्छी दीवार हमको दे दी, इतना अच्छा मुसल्ला हमको दे दिया, इतनी बड़ी मस्जिद हमको दे दी। भाई अल्लाह ताला ने घर तो दे दिया है, हमने माशाअल्लाह मस्जिद को शानदार बना दिया है। अल्लाह की कसम, नमाज पढ़ के मस्जिद को जानदार भी तो बना दो। कौन कौन तैयार है भाई? पक्का वादा करो। अच्छा एक बात, आज हम लोग जितने लोग हैं ना, बिल्कुल खुल के बताता हूं, रोजी के मामले में बहुत परेशान है, हाँ या नहीं? अक्सर लोगों का 90% लोग कहते हैं हमारा कारोबार नहीं चलता, हमारा धंधा पहले होता था अब नहीं होता। बल्कि कितने लोग तो बेचारे कर्जे में डूबे जा रहे, और डूबे जा रहे, कोई रास्ता मिलता नहीं है। सही बता रहा हूं कि नहीं बता रहा हूं भाई? और रोजी में परेशान हो रहे कि नहीं हो रहे? आज एक रास्ता बताता हूं, और ये मेरा रास्ता नहीं है, अल्लाह और अल्लाह के रसूल का बताया हुआ रास्ता है। और मैं कसम खाकर कहता हूं कि ये रास्ते में देर तो होगी मगर अंधेर कभी नहीं होगा। कौन कौन तैयार है भाई रोजी की बरकत के लिए? बहुत बरकत होगी, बेहिसाब बरकत होगी। करोगे इंशाअल्लाह? नहीं, आप लोग वादा करो, करोगे इंशाअल्लाह? इसलिए कि ये मेरा बताया हुआ तरीका नहीं है, अल्लाह और अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ तरीका है। एक काम करो, हम और हमारा पूरा घर नमाजी बन जाओ। बनेंगे इंशाअल्लाह। सिर्फ हमारे बनने से नहीं होगा। आप सोचोगे मैं 5 वक्त की नमाज पढ़ता नहीं, आपकी बीवी भी पढ़ेगी इंशाअल्लाह। नहीं बोलो ना, आपके बच्चे भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। क्या ना, घर का ऐसा माहौल बनाओ कि जब आप उठे हो ना तो आपकी बीवी भी उठी है फजर में, आपके बच्चे भी उठे फजर में, सब लोग माशाअल्लाह घर में सुन्नत पढ़ रहे हैं और फजर की नमाज के लिए सब लोग साथ में जा रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, मेरी कसम, अल्लाह कहता कि जो नमाजी बनेगा और उसकी फैमिली नमाजी बनेगी, अल्लाह फरमाता रोजी ढूंढने मत जाना, छप्पर फाड़ के बरकत वाली रोजी ढूंढते ढूंढते तेरे घर पर आ जाएगी। अल्लाह की बात तो गलत नहीं होगी ना? ये कुरान में लिखा है, 16वां पारा। बोलो कौन सा पारा? पढ़ो, अगर याद हो तो मेरे साथ में पढ़ो। अल्लाह ने फरमाया, वअमुर अहलक बिस्सलाति वस्ताबिर अलैहा ला नसअलुका रिज़क़न नहनु नरज़ुकुक। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता, मैं अल्लाह तबारक व तआला फरमाता तुम भी नमाजी बन जाओ, तुम्हारे घर वालों को भी नमाजी बना दो। अल्लाह फरमाता रोजी ढूंढने की जरूरत नहीं, बेहिसाब रोजी ढूंढते ढूंढते हमारे घर पर आएगी। अल्लाह की कसम मेरे दोस्तों, अल्लाह रसूल कभी झूठ बोले नहीं बोले। इसलिए वादा पक्का हो गया है कि हम नमाजी बनेंगे, अल्लाह बेहिसाब छप्पर फाड़ के रोजी हमको अता करेगा। तो फिर एक मर्तबा बोलो भाई, कौन कौन तैयार है? भाई सब तैयार है तो साथ में बोलो ना इंशाअल्लाह। नहीं बोलो ना आज की जुमा, बोलो इंशाअल्लाह। अरे बोलो ना मौत की शाम इंशाअल्लाह। अरे बोलो ना हमारी नमाज कज़ा। और एक बार साथ में कह दो भाई, मुस्तफा का दामन, और बुलंद आवाज से मुस्तफा का दामन। अच्छा, हमारे नबी को हमसे कोई मतलब, कोई जरूरत है भाई? हमारे नबी को हमारी जरूरत है नहीं, और नहीं होगी भाई। जिनके इशारे पे चांद के टुकड़े होते हैं उनको हमसे क्या मतलब? अरे हमारे नबी के जो तलवे थे ना, तलवे जिब्रील आके चूमा करते थे, बोलो सुभान अल्लाह। लेकिन फिर भी हजरत अनस ने पूछा था, अल्लाह के रसूल आप तो बहुत बड़े हैं, आप तो बहुत बड़े हैं, लेकिन आप उम्मत से क्या चाहते हैं? आप उम्मत से क्या चाहते हैं? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू थे। फरमाया, बस मेरे उम्मती को कह दो 5 वक्त की नमाज पढ़ता जाएगा, मेरी आंखें ठंडी ठंडी होती जाएगी। तो मेरे दोस्तों इतना तो कर लो ना भाई। ये कपड़ा पहना, आपने पहना है ना कपड़ा? किसने दिया?
محمد کے صدقے ملا ہے کپڑا. اگر محمد نہ ہوتے نا تو گناہوں کی وجہ سے اللہ ہم کو ننگا کر کے باہر پٹک دیتا. ہم لوگ کم گناہ کرتے ہیں. یہ موبائل پہ کتنے گناہ کرتے ہیں ہم لوگ. زنا کرتے موبائل پہ, چوری ہوتی ہے موبائل پہ, جھوٹ ہوتا ہے موبائل پہ, بلیک میل ہوتا ہے موبائل پہ, کسی کو دھوکہ دینا ہے تو موبائل پہ. ہم اتنے گناہ کرتے کہ اللہ ہمارے کپڑے اتار کے ننگا کر کے راستے پر پٹک دیتا. لیکن اللہ خود کہتا ہے اگر تجھے کھانا دیا تو محمد کے صدقے, اگر تجھے پانی دیا تو محمد کے صدقے, اگر تجھے کپڑا دیا تو محمد کے صدقے, یہ گھر دیا تو محمد کے صدقے, ارے تجھے جان دی ہے تو محمد کے صدقے, یہ بیوی بچے دیے تو محمد کے صدقے. اللہ کہتا اگر محمد نہ ہوتے تو آسمان اور زمین کچھ بھی نہ ہوتا. اس لیے میرے دوستو وہی محمد, بولو صلی اللہ, ہم سے کیا مانگ رہے, بولو نا کیا مانگ رہے. اب کون کون دینے کو تیار ہے بھائی؟ سب کریں گے نا انشاءاللہ. اور ایک آخری بات ختم کرنے سے پہلے, ہم کہاں پہ بیٹھے؟ اللہ کے گھر میں. دیکھو گھر کا کام بہت باقی ہے. یہ میرے کو ایسا نہیں کہ میرے کو دکھتا ہے آپ کو بھی دکھتا ہے, بلکہ چاروں طرف دیکھو تو مسجد کا کام ہی کام نظر آتا ہے. ایک بات آپ کو بتاؤں میرے دوستو, ایک مرتبہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے, اور صحابی نے آ کر کہا اللہ کے رسول میرے کو جنت میں جانا ہے. انہوں نے اللہ کے رسول میرے کو, ہمارے نبی نے کیا فرمایا, من بنا للہ بیتا بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ. ہمارے نبی نے فرمایا جو دنیا میں میرا گھر بنا دے گا, میری قسم میں جنت میں اس کا گھر بنا دوں گا. اب گھر بنانا تو بہت مشکل ہے بھائی, اللہ کا گھر بنانا. وہ صحابی غریب تھے, کہنے لگے اللہ کے رسول نہیں ہوگا. اس لیے کہ آپ تو کہتے ہو کہ دنیا میں اللہ کا گھر بنانا, مسجد بنانا, ہمارے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں, ہم کیا مسجد بنائیں گے. ہمارے نبی نے مسکرا کر فرمایا دیکھو وہ کیا ہے, تو کہا پتھر ہے, کہا اٹھاؤ اور مسجد میں لا کے رکھ دو. اس کو لا کے رکھ دیا. اللہ کے رسول نے فرمایا تیرے پتھر اٹھانے میں دیر ہوئی, اللہ کو جنت دینے میں دیر نہیں ہوئی ہے. تو میرے دوستو آج یہ مسجد کا معلوم ہے بھائی پورا کام تو ہم نہیں کر سکتے, لیکن میرے دوستو اپنی طاقت کے مطابق تو دے سکتے کہ نہیں دے سکتے. اس لیے آج میں جمعہ کے دن ایک دعا کروں گا, آپ سب آمین کہو گے. آج جس کے پاس جو طاقت ہوگی, یہاں باہر لوگ رومال لے کر کھڑے ہوں گے. میرے دوستو اللہ کے گھر کے واسطے رومال بچھایا گیا ہوگا, آپ سے جو بن سکے آپ دے دینا. آج اللہ کی قسم ہم ایک دعا مانگتے کہ اللہ قیامت کے دن جب ہم کو پیاس لگے, بھائی ابھی گرمی ہے تو پیاس لگتی کہ نہیں لگتی, ارے بولو لگتی. جب دنیا کی گرمی میں اتنی پیاس لگتی ہے, حالانکہ سورج کتنا اوپر ہے اپنے کو نہیں معلوم ہے. ارے سورج کتنا اوپر ہے اپنے کو نہیں معلوم ہے, جبکہ حدیث پاک میں لکھا قیامت کے دن سورج ہم سے اتنا اوپر ہوگا. کتنا اوپر ہوگا؟ تو بتاؤ گرمی کیسی ہوگی. اور اس وقت اتنی گرمی ہوگی یہاں تک پسینے میں ڈوبا ہوگا, نیچے سے لے کے یہاں تک پسینے میں ڈوبا ہوگا. لیکن ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو میرے ہاتھ سے جام کوثر نصیب ہوگا اس کو ٹھنڈک ہی ٹھنڈک نصیب ہو جائے گی. تو میں آج دعا کرتا ہوں کہ جو لوگ اس گھر میں جو بھی دے گا اپنی طاقت کے مطابق دے گا, لوگ باہر چادر لے کر کھڑے ہوں گے, جو بھی دے گا اپنی طاقت کے مطابق دے گا, انشاءاللہ بولو قیامت کے دن جب اسے گرمی لگے گی پیارے نبی کے مبارک ہاتھوں سے اللہ اس کو جام کوثر نصیب کرے گا. اس لیے آپ صرف اپنا مت دے کے جانا, اپنا بھی دینا. 100 روپیہ اپنا دیا تو بیوی کا بھی 100 روپیہ, میرے بچے کا بھی 100 روپیہ, تاکہ قیامت میں میرے کو بھی نبی کے ہاتھوں سے جام کوثر ملے, میری بیوی کو بھی مل جائے, میرے بچے کو بھی مل جائے. کون کون تیار ہے بھائی؟ اور جام کوثر ملے گا کہ نہیں ملے گا بولو نا. کن کے ہاتھوں سے ملے گا بولو؟ ہمارے آقا. ساتھ میں پڑھو نا, أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت میں گرمی کا عالم ہوگا, ایک بالش ہمارے اوپر سورج ہوگا. ارے گرمی میں پسینے میں لوگ ڈوبے ہوئے ہوں گے. ہمارے نبی فرماتے میرے ہاتھوں سے جام کوثر ملے گا, ٹھنڈک ٹھنڈک ہو جائے گی, کبھی پیاسا نہیں ہوگا. بولو کبھی پیاسا. تو آج جو لوگ مسجد کے لیے کریں گے بولو کریں گے نہیں انشاءاللہ. میں ایسے صحابی کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, اللہ کی قسم یہ وہ صحابی ہے جن کو ہم سب جانتے ہیں, ہمارا بچہ بچہ جانتا ہے. نام ہے ان کا حضرت بلال. بولو کیا نام ہے حضرت؟ ارے بولو بھائی ساتھ میں بولو, حضرت بلال کو سب جانتے نہیں جانتے. میرے پیارو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حالات میں زندگی گزاری. بولو گزاری کہ نہیں گزاری؟ ہم پر تو کچھ بھی حالات نہیں ہے. ارے ہم پر تو کچھ بھی حالات نہیں ہے. پورے گوگاوا میں گھوم جاؤ اور پوچھو رات کو بھوکا کون سویا؟ ارے کوئی بھوکا سویا؟ ارے کسی کے بارے میں پوچھو کہ کوئی رات کو پیاسا سویا, یا کسی کے بارے میں پوچھو کہ اس کے پاس پہننے کے کپڑے تو نہیں.
सब अल्लाह ने दिया। हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु इतने हालात में, जरा सुनना, हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु इतने हालात में कि हदीस पाक में लिखा कि एक मर्तबा हजरत बिलाल का जो आका था जिसका नाम उमैया था, उसने हजरत बिलाल को इतना मारा कि उमैया कहता मुझे यकीन था कि अब ये बचने वाला नहीं, लेकिन उमैया कहता हजरत बिलाल को मारने के बाद कहता कि मैंने बिलाल को अबू जहल के हवाले कर दिया और मैंने अबू जहल को कहा तेरे अंदर जितनी ताकत हो उतना मार। पहले उमैया ने मारा, सर से लेकर पांव तक मारा, फिर अबू जहल ने मारा और अबू जहल ने मारने के बाद गली के बच्चों के हवाले किया, गली के बच्चों ने मारा, गालियां दी, लेकिन फिर भी हजरत बिलाल के बदन में जब हरकत थी तो अबू जहल गुस्से हुआ और जो चक्की का पाट, उस जमाने में जो चक्की का पाट होता था वो एक चट्टान की तरह होता था। अबू जहल ने 2 आदमी का सहारा लेकर वो चक्की का पाट उठाया और हजरत बिलाल के सीने के ऊपर पटक दिया, उठाया और हजरत बिलाल के सीने पर पटक दिया। आप अंदाजा लगाओ हजरत बिलाल के ऊपर क्या गुजरी होगी मेरे प्यारो। ये अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं, मेरे जैसे नालायक के लिए बोलना आसान, आपके लिए सुनना आसान, लेकिन जिस पर गुजरी होगी वो ही जानते हैं कि कैसे एक एक सेकंड गुजरे होंगे। सर के बाल से लेकर पांव के नाखून तक लहू लुहान हो गए हैं, आपके सारे कपड़े फटे हुए हैं, आपके सीने के ऊपर चक्की का पाट रखा हुआ है, एक चट्टान रखी हुई है और उमैया ने मारा है, अबू जहल ने मारा है, गली के छोटे छोटे बच्चों ने मारा है। सब लोग मारकर चले गए कि हाँ ये अपने गमों में डूबे हैं। सामने से एक सहाबी और आ रहे हैं जिनका नाम क्या है, हजरत अबू बकर। क्या नाम है हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब देखा कि वो हजरत बिलाल के सीने के ऊपर चक्की का पाट और मालूम नहीं मारने वालों ने कितना मारा। हजरत अबू बकर तो बहुत नरम दिल थे, उन्होंने बड़े इत्मीनान से वो चक्की के पाट को हटाया, चक्की का पाट हटाया और हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खड़ा किया, सारे जख्मों को धोया। हजरत अबू बकर रोते गए और रोते रोते कहा कि बिलाल, ये लोगों ने तुम्हें क्यों मारा, इन लोगों ने तुम्हें इतना क्यों मारा, अरे और थोड़ा मारे होते तो तुम खत्म हो गए होते। बिलाल आखिर तुम्हें मारा तो क्यों मारा। हजरत बिलाल ने क्या फरमाया, मेरी जबान पर अहद आ गया, मेरी जबान पर अल्लाह एक आ गया, उसकी वजह से मुझे मारा। हजरत अबू बकर ने अपना प्यार भरा हाथ हजरत बिलाल के सर पर रखा और कहा देखो मैं बड़ा हूं, मैं उम्र में भी बड़ा हूं, मेरी बात मानो। अहद यूट्यूब में सवालों जवाब, जबान पर मत लाओ भाई, जबान पर, इसलिए जबान पर लाओगे ये फिर तुम्हें मारेंगे, तुम कमजोर हो, तुम्हारा यहाँ कौन है, ये फिर तुम्हें मारेंगे। इसे दिल में रखो अल्लाह एक, मगर जबान पर। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या फरमाया, आपकी बात मैंने मान लिया, अब मेरी जुबान पर अहद, बोलो अब मेरी जुबान पर अहद नहीं आएगा। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी बहुत समझाया, चले गए। दूसरे दिन हजरत अबू बकर फिर आ रहे, उसी गली से गुजर रहे, देखा हजरत बिलाल वही चीख रहे, चिल्ला रहे, सीने के ऊपर चक्की का पाट रखा हुआ है और वही पूरा बदन जख्मों से चूर हो गया और हजरत बिलाल के बदन से लहू भी जारी है, आंखों से आंसू भी जारी है और हजरत बिलाल आ कहकर चिल्ला रहे। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए, चक्की का पाट हटाया, हजरत बिलाल को अपने सीने से लगाया, सारे जख्मों को धोया और कहा कि बिलाल आज क्यों मारा, आज इन लोगों ने तुझे क्यों मारा। हजरत बिलाल ने कहा मेरी जबान पर निकल गया अहद, बोलो मेरी जबान पर निकल गया अहद, मेरी जबान से आ गया अहद, अल्लाह एक है, इन्होंने मुझे बहुत मारा। हजरत बिलाल फरमाते मुझे बहुत मारा, सर के बाल से लेकर पांव के नाखून तक मुझे जख्मों में चूर कर दिया। हजरत अबू बकर ने फिर वही फरमाया, आइंदा मत बोलना। क्या नहीं बोलना, अरे बोलो क्या नहीं बोलना, सुनना, ये जवाब सुनना। ये इसीलिए मैंने आपको ये बात बताई कि तकलीफ ऐसी होती है और कैसे आदमी। हजरत अबू बकर ने फरमाया बिलाल अहद नहीं, दिल में रखो, दिल में, जबान पर मत लाओ वरना फिर ये मारेंगे। हजरत अबू बकर ये कहकर जाने लगे तो हजरत बिलाल ने कपड़ा पकड़ लिया। किनका कपड़ा पकड़ लिया, अरे बोलो ना किनका कपड़ा पकड़। कहा अबू बकर मैं पूरा जख्मों में चूर हो गया, मुझे बहुत मारा है, सीना मेरा जख्मी हो गया है, चक्की का पाट मेरे सीने पर रखा नहीं पटता है, मैं बहुत जख्मी हूं। लेकिन अबू बकर मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं, आपने मुझे कहा अहद मत कहना, मैं सिर्फ एक सवाल पूछना चाहता हूं, आप जवाब दे दो। हजरत अबू बकर ठहर गए, इस जगह हजरत बिलाल ने कपड़ा पकड़ लिया, हजरत अबू बकर ठहर गए और कहा कि बिलाल बोलो कौन सा सवाल है। कहा सवाल ये है कि अबू बकर, हजरत बिलाल पूछ रहे हैं, सवाल पूछने वाले कौन है, हजरत बिलाल। किनको पूछ रहे हैं, हजरत अबू बकर को। गया अबू बकर, आप जब बाजार में जाते हो, अबू बकर आप बाजार में जाते हो और आपको एक मिट्टी का बर्तन खरीदना होता है,
اے ابو بکر آپ کو بازار میں جاتے ہو اور مٹی کا برتن خریدنا ہوتا. حضرت بلال نے روتے روتے کہا ابو بکر اللہ کی قسم کھا کر کہو ایک معمولی مٹی کا برتن خریدنا ہوتا ہے تو آپ اس پر ٹھوک کر دیکھتے ہو. آپ نے دیکھا ہوگا جب کوئی مٹی کا برتن خریدتا ہے نا تو اس کو ٹھوک کر دیکھتا ہے کہ اس میں کوئی سوراخ تو نہیں ہے, اس میں کوئی ہول تو نہیں ہو گیا, اس میں کوئی ڈیمیج تو نہیں ہو گیا. وہ ٹھوک ٹھوک کر دیکھتا ہے کہ مٹی کے برتن میں کوئی سوراخ تو نہیں ہو گیا. حضرت بلال نے فرمایا ابو بکر بازار میں جاتے ہو ایک معمولی مٹی کا برتن خریدنا ہوتا ہے تو تم اسے ٹھوک کر دیکھتے ہو کہ اس میں کوئی سوراخ تو نہیں. بلال فرماتے ابو بکر اللہ کی قسم اللہ نے میرے دل کے برتن میں ایمان رکھا ہے, اللہ نے میرے دل کے برتن میں ایمان رکھا ہے. وہ بھی ٹھوک کر دیکھتا ہے کہ میرے بندے بلال کے ایمان میں کہیں سوراخ تو نہیں آ گیا ہے. وہ بھی روزانہ ٹھوک ٹھوک کر دیکھتا یہ مجھے مارا گیا, پیٹا گیا, سیدھے پر چکی کا پاٹ رکھا گیا, یہ اللہ امتحان لیتا ہے کہ میرا بندہ بلال احد بولنا چھوڑ تو نہیں دے گا. حضرت بلال نے کہا ابو بکر جاؤ اللہ تمہارا ایمان مبارک رکھے. بلال کے جان میں جب تک جان رہے گی احد احد زبان پر جاری رہے گا, احد احد زبان پر. اسی کو کسی شاعر نے کیا کہا حضرت بلال کے بارے میں کہا بلبل کو نہ کر تو پابند سکوت و خاموشی, بلبل کو نہ کر تو پابند سکوت و خاموشی. جب چمن یاد آئے گا فریاد لبوں پہ آئے گی, جب بلال کو خدا یاد آئے گا کوئی روک نہیں سکتا زبان پر. چلو میرے پیارو حضرت بلال نے تکلیف اٹھائی اور بھی بہت سے واقعات ہیں لیکن مجھے بتانا ہے انعام کتنے ہیں. ایسے نہیں آہستہ مت بولو بھائی, بلند آواز سے بولو. انعام کتنے ہیں؟ 3. حضرت بلال کو ملے کہ نہیں ملے؟ یہ تو ایک ایگزامپل ہے بھائی, اللہ سب کو دینے والا. قرآن صرف بلال کے واسطے نہیں, قرآن تو میرے واسطے بھی ہے, قرآن آپ کے واسطے بھی ہے, قرآن قیامت تک آنے والوں کے واسطے ہے. انعامات تو سب کو ملیں گے لیکن ایک مثال سمجھ لو, ایگزامپل سمجھ لو. حضرت بلال کو تینوں انعام ملا. ارے ساتھ میں کہو, پہلا انعام ہدایت. بلال کو ملا نہیں ملا؟ ارے بولتے جاؤ نا, پہلا انعام ہدایت. بلال کو ملا کہ نہیں ملا؟ ارے حضرت بلال کو ہدایت ملی کہ نہیں ملی؟ ارے میرے دوستو اللہ کو ہدایت دینا ہے, اللہ کو ایمان دینا ہے. ارے مکے میں ابو جہل بیٹھا ہے جو سب سے بڑا چودھری ہے, ارے مکے میں امیہ بیٹھا ہے جو سب سے بڑا مالدار ہے, مکے میں ابو لہب بیٹھا ہے جو سب سے بڑا خوبصورت ہے. اللہ نے کہا مجھے ایمان دینا ہے, میں چودھری ابو جہل کو بھی نہیں دوں گا. مجھے ایمان دینا ہے, میں مالدار امیہ کو نہیں دوں گا. مجھے ایمان دینا ہے, میں ابو لہب خوبصورت کو نہیں دوں گا. میں ایمان دوں گا تو کلوٹے بلال حبشی کو ایمان دے دوں گا. بھائی اللہ نے ہدایت دی کہ نہیں دی؟ اب آپ کو میں بتاتا ہوں اللہ نے کیسے ہدایت دی. کن کو؟ حضرت. اس کا اللہ کا وعدہ ہے, بولو اللہ کا وعدہ. پہلا انعام بولو, پہلا انعام. یوٹیوب سوال و جواب. ذرا سن لو, بہت پیاری بات ہے. پہلا انعام ہدایت. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے ہدایت دی. اور کس طرح ہدایت دی میرے دوستو؟ عقل حیران ہو جائے گی. عصر کے بعد کا وقت ہے. کون سا وقت ہے؟ عصر کے بعد کا وقت ہے. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں, صحابہ کرام کا مجمع بیٹھا ہے, صحابہ کرام کا مجمع بیٹھا ہے. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ این بلال. ارے بلال کہاں ہے؟ اللہ کے رسول نے سوال پوچھا, این بلال, بلال کہاں؟ اب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کے کوئی کونے میں بیٹھے تھے, وہاں سے کہا لبیک اللہ کے رسول میں یہاں بیٹھا ہوں. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہیں سے فرمایا بیٹھو بیٹھو اپنی جگہ بیٹھو, لیکن آج ایک بات سن لو, تم نے جو مکے میں قربانیاں دی تھی, اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے میرے بلال تم نے جو مکے میں قربانیاں دی تھی آج اللہ کو اتنی پسند آ گئی, آج اللہ کو اتنی پسند آئی کہ ابھی جبرائیل نے آ کر مجھے بتایا اللہ نے تمہاری تو صحیح بلکہ تمہارے صدقے میں اللہ نے حبشہ والوں کی ہدایت کا فیصلہ کر دیا. اللہ نے صرف تمہاری نہیں, تمہیں تو ہدایت دی, اللہ نے تمہارے صدقے میں حبشہ والوں کی ہدایت کا فیصلہ کر دیا. تو اللہ کا وعدہ ہے کوئی میرے راستے میں آ کر تو دیکھے, آنکھ بند ہونے سے پہلے ہدایت کا فیصلہ کروں گا. بھائی بتایا تھا کہ نہیں بتایا تھا؟ پہلا انعام ہدایت. اللہ نے فرمایا تھا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. اللہ فرماتے میرا بن کر تو دیکھ, ارے میرے نبی کے طریقے پر آ کر تو دیکھ, میرے راستے میں تکلیفیں اٹھا کر دیکھ, تیرے مرنے سے پہلے ہدایت کا فیصلہ کروں گا. کہو حضرت بلال کو ہدایت ملی اور ان کے صدقے میں پورا حبشہ والوں کو اللہ نے ہدایت. یہ تو پہلا انعام. چلو دوسرا انعام کیا تھا؟ بھول گئے بھائی؟ دوسرا انعام کیا تھا؟ بولو نا بھائی, ماننے والے کو دوسرا انعام کیا تھا؟ جہنم سے حضرت بلال کو یہ انعام ملا کہ نہیں ملا؟ ارے بولو نا حضرت بلال کو یہ انعام ملا کہ نہیں ملا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں کیسا انعام ملا اور اتنے پیارے انداز میں انعام ملا. حضرت بلال کو یہ انعام ملا. بولو حضرت بلال کو یہ انعام کیسے ملا معلوم؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معمول تھا. ایک زمانے تک ہمارے نبی کی عادت مبارکہ تھی کہ فجر کی نماز ہوتی تھی, ہمارے نبی فرماتے تھے چلو میرے صحابہ بتاؤ کسی نے کوئی خواب دیکھا؟
अरे बताओ, हल रआ अहदुम मिनकुम मिन रुया, अरे तुम में से किसी ने कोई ख्वाब देखा? बस ये रोज का मामूल फजर की नमाज हो जाए, अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान फरमाए, भाई किसी ने ख्वाब देखा? कोई साहबी खड़े होकर कहते अल्लाह के रसूल मैंने ख्वाब देखा। हमारे नबी कहते चलो ख्वाब बयान करो। वो साहबी ख्वाब बयान करते और हमारे नबी ख्वाब का मतलब और ख्वाब की ताबीर बयान करते। लेकिन एक मर्तबा क्या हुआ, अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज पढ़ाई। फजर की नमाज के बाद अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए, कहा कोई नहीं, कोई अपना ख्वाब नहीं बताएगा, आज मैं खुद अपना ख्वाब बताऊंगा। अरे बोलो ना सुभान अल्लाह। अल्लाह के रसूल ने फरमाया मैं खुद अपना। अच्छा, और एक बात बताओ, नबी का ख्वाब कितना सच्चा होता? भाई नबी का ख्वाब कितना सच्चा होता? हमारा ख्वाब तो भाई कभी झूठा और कभी, भाई हमारे ख्वाब का कोई ठिकाना है? अरे बोलो ना कोई ठिकाना। अभी मौलाना मैं यहाँ था ना सूरत में, एक भाई मेरे को मिला, मेरे को बोलता मौलाना आप ख्वाब का मतलब बताते? मैंने कहा भाई बताता तो नहीं हूं, लेकिन पूछ अगर कुछ दिमाग में आ जाएगा तो बता दूंगा। कहते मौलाना 3 रात से ख्वाब में बंदर देखता हूं। मैंने कहा इसका मतलब तो मैं बहुत जल्दी बताऊंगा। कहा आपको मालूम? मैंने कहा पूरा दिन उछलता है, तो रात को उछलने वाला नहीं देखेगा तो क्या देखेगा? अरे बात समझ में आ रही नहीं? हमारे ख्वाब का कोई ठिकाना नहीं, लेकिन अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज के बाद क्या फरमाया? कोई अपना ख्वाब ना बताए, मैं अपना ख्वाब बताने वाला। और साथ में कहो नबी का ख्वाब, नबी का ख्वाब इतना सच्चा कि हाफिज इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब फतहुल बारी में लिखते कि नबी का ख्वाब तो ऐसा है जैसे कुरान की आयत। भाई नबी का ख्वाब तो का आयतिन मिनल कुरान, कुरान की आयत का इनकार करो तो ईमान खत्म हो जाए, कोई नबी का ख्वाब न माने उसका भी ईमान खत्म हो जाए। हमारे नबी का ख्वाब इतना सच्चा। अब सुनना, हमारे आका मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहो हमारे आका मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज के बाद ऐलान फरमाया कोई अपना ख्वाब न बताए, आज मैं अपना ख्वाब खुद बताऊंगा। सहाबाए किराम करीब करीब आ गए कि आज अल्लाह के रसूल अपना ख्वाब बताएंगे, और नबी के ख्वाब से बढ़कर अल्लाह की कसम कोई ख्वाब नहीं होगा। हमारे नबी ने ख्वाब बताना शुरू किया। हमारे नबी ने फरमाया रात को मैं सोया, बोलो रात को मैं सोया, मैंने ख्वाब में देखा मेरे दाईं तरफ जिब्राइल आ गए, मेरे बाईं तरफ मीकाईल आ गए। हमारे नबी ख्वाब बयान करते, मेरे दाईं तरफ जिब्राइल आ गए, मेरे बाईं तरफ मीकाईल आ गए, और दोनों ने मुझे ख्वाब में कहा चलो हम जन्नत में चले, चलो हम जन्नत में चले। हमारे नबी फरमाते अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे कदम आगे बढ़ते गए, जिब्राइल के कदम आगे बढ़ते गए, अरे मीकाईल के कदम आगे बढ़ते गए। हमारे नबी फरमाते, कहो सुभान अल्लाह, हमारे नबी फरमाते हमको जन्नत नजर आ गई। तो नबी का ख्वाब सच्चा, मतलब जन्नत कैसी, सच्ची के झूठी? हजरत जिब्राइल, हजरत मीकाईल और अल्लाह के रसूल फरमाते हम कदम आगे बढ़ाए, हमको जन्नत नजर आ गई। लेकिन हमारे नबी फरमाते जब मैं जन्नत के करीब गया, साथ में बोलो, हमारे नबी फरमाते जब मैं जन्नत के, बोलो ना साथ में बोलो, जब मैं जन्नत के, हमारे नबी फरमाते समी तो खशखशत कदमीन, हमारे नबी फरमाते जब मैं जन्नत के करीब गया मेरे कानों में आवाज आई कोई जन्नत में चल रहा है, किसी के चलने की आवाज जन्नत में आ रही है, कोई जन्नत में कभी इधर जाता, कोई जन्नत में उधर जाता। हमारे नबी फरमाते मैं जन्नत के बाहर ठहर गया और मैंने जिब्राइल और मीकाईल को कहा कैसी जन्नत में ले जाते हो? जन्नत में तो पहले से कोई पहुंच गया। अरे कैसी जन्नत में ले जाते हो? जन्नत में पहले से कोई पहुंच गया। अरे कौन जन्नत में पहले पहुंच गया? हज़रत जिब्राइल और मीकाईल ने फरमाया प्यारे नबी जन्नत में वो चले गए जिनको तुम बिलाल कहकर पुकारते हो। किसके चलने की आवाज आ रही है? वो किसके चलने की आवाज आ रही है? बस ये हमारे नबी ने ख्वाब बताया। कौन सी नमाज के बाद बताया? साथ में बोलो ना, कौन सी नमाज के बाद? सारे सहाबा बैठे। मैं आपसे एक बात पूछूं, जब हमारे नबी ने एक ख्वाब बताया तो बिलाल भी तो होंगे ना? अरे बोलो ना, बिलाल भी तो होंगे ना? इसलिए जैसे हमारे नबी ने ये जुमला कहा, अल्लाह की कसम कैसी घड़ी होगी जब हमारे नबी ने जुमला कहा कि जन्नत में किसी के चलने की आवाज आ रही। कौन है? जिब्राइल और मीकाईल ने कहा वो आपके उम्मती बिलाल, बिलाल आपके जो बिलाल है ना उनके चलने की आवाज आ रही। बस हमारे नबी ने बिलाल कहा, बिलाल वहां बैठे थे, जोर से चीख मारी। हजरत बिलाल ने जोर से चीख मारी और कहा मेरे प्यारे नबी ख्वाब तो सच्चा होगा लेकिन बिलाल के पांव में वो ताकत कहां जो आपसे पहले जन्नत में चले जाए। हजरत बिलाल वहीं बैठे, कहा अल्लाह के रसूल ख्वाब सच्चा है इसलिए कि आपका ख्वाब जैसे कुरान की आयत है, मैं मना नहीं कर सकता
لیکن میں آپ سے پہلے کیسے جنت میں چلا جاؤں گا؟ ہمارے نبی نے کہا بلال ادھر آؤ تو صحیح، ادھر آؤ تو صحیح۔ جب حضرت بلال آئے ہمارے نبی، اللہ اکبر کبیرہ میرے دوستو، ہمارے نبی نے گلے لگایا اور گلے لگا کر کہا بلال تو نے خواب سنا، تو نے خواب کا مطلب تو اب تک نہیں سنا، ابھی تو میں نے خواب سنایا، میں نے خواب کا مطلب تو نہیں سنایا۔ حضرت بلال رونے لگے، کہا اللہ کے رسول خواب کا جو بھی مطلب ہوگا لیکن میں آپ سے پہلے کیسے جنت میں جاؤں گا؟ ہمارے نبی نے فرمایا بلال خواب کا مطلب تو سن لے، جب میں جنت میں جاؤں گا ہمارے نبی فرماتے قیامت کا میدان ختم ہوگا، میں جنت میں جاؤں گا، میں اٹھنی پر بیٹھوں گا، لیکن میرے اٹھنی کی رسی اے بلال تیرے ہاتھوں میں ہوگی، اے بلال تیرے ہاتھوں میں ہوگی۔ اسی لیے علماء نے لکھا کہ جنت میں سب سے پہلا قدم اگر پہنچے گا تو بلال کا پہنچے گا، اس حال میں کہ ان کے ہاتھ میں رسی ہوگی اور اٹھنی کی رسی ہوگی، اور اس اٹھنی پر ہمارے آقا محمد الرسول اللہ۔ بتاؤ بلال کو دوسرا انعام ملا کہ نہیں ملا؟ میں دوسرا انعام کیا تھا؟ جہنم سے، یہاں تو ایسی جہنم سے آزادی ہوئی کہ سارے امتیوں میں بلکہ سارے لوگوں میں سب سے پہلا قدم اگر جنت میں پہنچے گا تو حضرت بلال کا پہنچے گا۔ دونوں انعام مل گئے کہ نہیں مل گئے؟ بولو پہلا انعام ہدایت ملی، ارے بولو حضرت بلال کو ہدایت ملی، ایسی ہدایت ملی کہ ان کے صدقے حبشہ والوں کو ہدایت ملی، اور جہنم سے آزاد ہوئے تو ایسے آزاد ہوئے کہ کوئی جنت میں قدم نہ رکھے جب تک حضرت بلال کا قدم جنت میں نہ پہنچ جائے۔ بھائی دونوں انعام ملے نا؟ تیسرا انعام کیا تھا؟ بولو تیسرا انعام کیا تھا؟ موت کے وقت یاد رہیں گے نا بھائی، تینوں انعام یاد رہیں گے نا؟ تیسرا انعام کیا تھا؟ موت کے وقت۔ اور حضرت بلال کو کلمہ ملا کہ نہیں ملا موت کے وقت؟ آپ کو ایک بات بتا دو، حضرت بلال سننا، حضرت بلال کا وصال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے 2.5 سال کے بعد ہوا۔ کتنے سال کے بعد؟ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا مدینے میں، اس کے بعد حضرت بلال نے مدینہ چھوڑا، آپ چلے گئے دمشق، ساتھ میں بولو کہاں چلے گئے؟ دمشق چلے گئے۔ دمشق سے اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال مبارک ہو گیا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں چلے گئے؟ دمشق۔ اب میرے دوستو سننا، دمشق میں شام کا وقت ہے، بولو دمشق میں شام کا وقت ہے، مغرب کی اذان ہونے والی ہے، ساتھ میں بولو کون سی اذان؟ مغرب کی اذان ہونے والی ہے، اور حضرت بلال اپنے بستر پر تڑپ رہے، آخری گھڑی حضرت بلال اپنے بستر پر تڑپ رہے، آنکھیں بند ہو رہی ہے، موت کے آثار آپ کے چہرے پر آ گئے۔ ان کی بیوی قریب میں بیٹھی ہے، بولو حضرت بلال کی بیوی نے کیا جملہ کہا معلوم؟ بیوی قریب میں بیٹھی ہے، انہوں نے جب دیکھا کہ میرے شوہر اور آخری گھڑی، ارے بیوی تو بیوی ہوتی ہے، بیوی نے ایک جملہ کہا، واہ کربا واہ حزنا، جس کا ترجمہ ہم لوگ کرتے میں برباد ہو گئی، میں برباد ہو گئی، میں برباد ہو گئی، میرا شوہر مجھے چھوڑ کر جا رہا، میں بیوہ ہو گئی، میرا شوہر مجھے چھوڑ کر جا رہا۔ سننا، حضرت بلال نے اپنی آنکھوں کو کھولا، اپنی بیوی کو کہا کیا کہہ رہی ہو؟ اپنی بیوی کو کہا کیا کہہ رہی ہو؟ تو بیوی نے کہا تمہارے چہرے سے پتا چلتا ہے تم دنیا چھوڑ کے جانے والے، میں رو نہ تو کیا کروں؟ حضرت بلال نے کیا فرمایا؟ اپنی بیوی سے کہا رونا بند کر دے، آج تیرا اور میرا سب سے بڑا خوشی کا دن ہے۔ حضرت بلال فرماتے اپنی بیوی سے تیرا اور میرا سب سے بڑا خوشی کا دن ہے۔ تو بیوی نے کہا خوشی کا دن؟ آپ دنیا چھوڑ کے جا رہے ہو اور کہہ رہے ہو خوشی کا دن؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو بات فرمایا اپنی بیوی سے کہا تجھے نہیں معلوم کل رات میں نے خواب دیکھا۔ حضرت بلال اپنی بیوی سے کہہ رہے کل رات میں نے خواب دیکھا، میں نے خواب میں دیکھا کہ میرے نبی پاک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ادھر جا رہے، کبھی میرے نبی ادھر جا رہے۔ حضرت بلال فرماتے میں نے خواب میں پوچھا میرے پیارے نبی کیا ڈھونڈتے ہو؟ تو نبی نے فرمایا او بلال میں تجھے ڈھونڈ رہا ہوں، اے بلال میں تجھے ڈھونڈ رہا۔ اور حضرت بلال نے روتے روتے اپنی بیوی سے کہا رات کو خواب میں میرے نبی نے مجھے کہا کل روزہ رکھنا، کل روزہ رکھنا، سحری بیوی کے دسترخوان پر کرنا، افطار محمد کے دسترخوان پر کرے گا صلی اللہ ہو۔ حضرت بلال نے یوٹیوب سوال و جواب، بلال بھی رونے لگے، اور سامنے کون بیٹھی ہے؟ ارے بول سامنے کون بیٹھی ہے؟ بیوی، وہ بھی رو رہی ہے، اور حضرت بلال کی آخری گھڑی آ رہی ہے، آخری گھڑی آ رہی ہے، اور اپنی بیوی سے کہتے رونا بند کر دے، رونا بند کر دے، میرا روزہ ہے، سحری میں نے تیرے دسترخوان پر کیا ہے، افطار محمد کے دسترخوان پر ہونے والا۔ وہ بیوی جو ہے نا، بیوی وہ عورت، وہ کہتی ہے اللہ کی قسم دمشق کی جامع مسجد میں اذان ہونے کو تھوڑی دیر باقی ہے، وہ بیوی کہتی ہے دمشق کی جامع مسجد میں اذان ہونے کو تھوڑی دیر باقی ہے، وہ بیوی کہتی میں نے بلال کو دیکھا، بلال کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی، کہو سبحان اللہ، کہتے حضرت بلال کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ وہ بیوی کہتی میں نے پوچھا آپ ہنستے کیوں ہو؟ تو کہا میں کیوں ہنس رہا، ذرا آسمان کی طرف دیکھ۔ حضرت بلال نے اپنی بیوی سے کہا آسمان کی طرف دیکھ۔ وہ بیوی کہتی میرے پیدا کرنے والے کی قسم میں نے آسمان کی طرف دیکھا، میں نے نبی کا چہرہ دیکھا، میں نے جنت کا دسترخوان دیکھا، اور آواز آ رہی تھی میرے نبی کہہ رہے تھے بلال آجا اب دسترخوان پر تیرا ہی انتظار باقی ہے،
اب دسترخوان پر تیرا ہی انتظار باقی. حضرت بلال فرماتے, وہ بیوی فرماتی, حضرت بلال نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا کہ محمد اور اس کے ساتھی تیار ہو گئے ہیں, دسترخوان تیار ہو چکا, میرے نبی تیار ہو گئے. وہ بیوی کہتی دمشق کی جامع مسجد میں مغرب کی اذان ہوئی, اللہ اکبر اللہ اکبر. وہ بیوی کہتی وہاں مغرب کی جامع مسجد میں یہ مغرب کی اذان ہوئی اور حضرت بلال نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہا اور آنکھیں بند ہو گئی اور میرے دوستوں نبی کے دسترخوان پر پہنچ گئے. تو بتاؤ تیسرا انعام بھی ملا کہ نہیں ملا؟ ارے میرے دوستوں کوئی مضبوط ایمان والا ہوتا, ہدایت ملتی ہے تو اکیلے بلال کو نہیں ملتی ہے, پورے حبشہ والوں کو ہدایت ملتی ہے. ارے میرے دوستوں جب جہنم سے آزاد ہوتے ہیں تو ایسے آزاد ہوتے ہیں کہ سب سے پہلا قدم اگر جنت میں جاتا ہے تو حضرت بلال کا جاتا ہے, اور موت کے وقت کلمہ پڑھتے ہیں تو صرف کلمہ نہیں پڑھتے, کلمہ پڑھنے سے پہلے اپنے محبوب کے چہرے انور کا دیدار بھی تو کرتے ہیں. بھائی نبی پاک کا دیدار ہوتا ہے پھر کلمہ نصیب ہوتا ہے. میرے دوستو یہ قرآن کا فیصلہ ہے. بولو کس کا فیصلہ ہے؟ قرآن. کتنے انعام؟ ہمارے بیماروں کو شفا دینے والا, بیماروں کو شفا دینے والا, بولو بولو بولو, بیماروں کو شفا دینے والا. ایک مسئلہ سمجھ لے, آدمی بیمار ہونا, علاج کرانا, بھائی علاج معالجہ کرانا سنت, اس لیے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی علاج کے طور پر بہت سی چیزوں کا استعمال فرمایا. تو اس نیت سے ڈاکٹر کے پاس جاؤ کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنا علاج معالجہ کرواتے تھے, آپ علاج کرتے جاؤ گے 100 شہیدوں کا ثواب ملتا جائے گا. شفا دینے والا, باقی علاج کرانا ہماری ذمہ داری, ہماری ریسپانسبلٹی ہے کہ ہم علاج کرا, اور کسی کے پاس بھی علاج کراؤ. ارے کوئی ڈاکٹر ملے تو ڈاکٹر کے پاس علاج کراؤ, ہاں اگر کوئی ہومیوپیتھک ملے اس کے پاس علاج کراؤ, کوئی آیورویدک ڈاکٹر ہو اس کے پاس علاج کراؤ, ارے کوئی حکیم ہو اس کے پاس علاج کراؤ. بلکہ میرے پیاروں کوئی تعویذ والا ہو اس کے پاس بھی علاج کراؤ. علاج کرانے میں کوئی حرج نہیں, تعویذ باندھنے میں کوئی حرج نہیں, تعویذ پینے میں کوئی حرج نہیں. ارے میرے پیاروں اگر تعویذ باندھنے میں کوئی حرج ہوتا, تعویذ باندھنے میں کوئی حرج ہوتا تو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعویذ بنا رہے ہیں, چمڑے کے ٹکڑے پر تعویذ بنا رہے ہیں اور نواسۂ رسول حضرت حسین کے گلے پر لٹکا رہے ہیں. اگر تعویذ کا باندھنا حرام ہوتا تو عبداللہ ابن مسعود نبی کے نواسے کے گلے پر تعویذ باندھتے. لیکن میرے دوستوں معاملہ گڑبڑ کہاں ہوتا ہے کہ تعویذ بھائی باندھ بھی لے, تعویذ کا پانی پی لے, اپنے اوپر دم کر لے. ارے ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس علاج کرا, حکیم کے پاس کرا, ارے ڈاکٹر کے پاس جا, ایلوپیتھک کے پاس جا, علاج کرانے میں کوئی حرج نہیں. لیکن عقیدہ یہ ہوگا کہ شفا دینے والا ڈاکٹر سے کچھ ہونے والا علاج کرائیں گے, لیکن شفا دینے والا. میں نے کہا نا ایک مرتبہ ایک بھائی آیا میرے پاس مٹھائی کا ڈبہ لے کر آیا, میں تو بڑا خوش ہو گیا. ارے خوش ہوئے کہ نہیں ہوئے تم لوگ سمجھو تو اچھا ہے. روی بھائی آپ کو تو سمجھ میں آ رہا ہے؟ ہاں ہاں کر رہے ہیں, لیکن مٹھائی کا ڈبہ لاوے تو سمجھ میں آ رہا. ایک بھائی میرے پاس مٹھائی کا ڈبہ لے کر آیا, حافظ انعام صاحب, اور مجھے کیا کہنے لگا, مولانا کیا تعویذ آپ نے پاور والی دی ہے, یوں ہاتھ سے باندھا اور سیدھے انگلینڈ کا ویزا لینے گیا. وہ سامنے والی عورت نے کچھ نہیں پوچھا, سیدھے میرے پاسپورٹ پر ویزا. کیا پاورفل تعویذ. حالانکہ میں آپ کو صحیح بتاؤں, جب وہ مجھے کہہ رہا تھا تو میں تو اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ 2 دن پہلے میں گیا تھا اور مجھے ریفیوز کر دیا. میں نے کہا یہ عجیب ہے بھائی, میری تعویذ پہ تیرے کو ویزا ملے اور میرے کو. اس سے معلوم ہوا کہ اگر تعویذ سے ہوتا نا تو میں میرے پورے پاسپورٹ پہ ویزا لگوا دیتا. یہ ہمارے دیکھو انگلینڈ کے بھائی بیٹھے قمرالدین, ان کا پاسپورٹ میں بنا دیتا. صحیح ہے کہ نہیں میرے دوستوں؟ اس سے ہمیشہ ہمیشہ بھروسہ کس پر؟ بھائی سب کچھ کرنے دھرنے والا کون؟ اسے کبھی کبھی کوئی کہتا ہے نا کہ میں نے تعویذ باندھا تو میرا کام ہو گیا, میں نے تعویذ پیا تو میرا کام ہو گیا. اللہ ناراض ہوتا, تعویذ باندھنے سے کچھ نہ ہوا, تعویذ کے پینے سے کچھ نہ ہوا, دوا کھانے سے کچھ نہ ہوا. اللہ فرماتے شفا دینا کسی کے قبضے میں نہیں, شفا دینے والا صرف اور صرف. عقیدہ مضبوط کرو گے نہیں انشاءاللہ. کوئی ڈاکٹر ناراض تو نہیں ہو رہا؟ کہتے ایک مرتبہ 2 بھائی لڑ رہے تھے, کوئی 2 بھائی, وہ اس کو مار رہا ہے, اس کو مار رہا ہے, تو تیسرا ایک آدمی آتا ڈاکٹر ڈاکٹر, تو وہ پہلا والا مارے, دوسرا والا مارے, کہا ادھر ادھر مت مار, دانت سے مار ڈاکٹر. تو دونوں کھڑے ہو گئے کہ میں تیرے کو کیا لینا دینا, ہم لوگ کہیں بھی مارے, تو دانت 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 کا کو کرتا. تو اسے جیب میں سے نکالا, میں ڈینٹسٹ ہوں.
ایڈورٹائز. کچھ لوگ تعویذوں کی بھی ایسے ایڈورٹائز کرتے ہیں. دیکھا کچھ لوگ تعویذوں کی بھی تعویذ بنا ہوا ہے, بانٹے جا رہا ہے. ارے تعویذ کا کورس پہلے سیکھ تو صحیح.